حالبندی و کمال ارادت خدمت سرکار خانوم مارو زادے استاد دانشگاہ الزہرا و رئیس شبکہ زنان دانشمند جہان اسلامی استدامی کرم کے تشریف بیارن باز سخنان خودشون ہمہ مارو مستفید بفرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدمت حضار گرامی، اساتید محترم، دانشمندان عزیز و دانشجویان سلام عرض میکنم. تشکر میکنم از ریاست محترم دانشگاه، از معاونت محترم دانشگاه، از ریاست محترمی که برگزار کردن و همه دستاندرکاران این سمینار کمال تشکر رو دارم. بسیار خرسندم که توفیق پیدا کردم در این سمینار شرکت کنم. من داشتم فکر میکردم، مقایسه میکردم رشته تحصیلی خودم رو، فلسفه رو، با این شاخه از دانش بشری و فکر میکردم خوش به حال شما که در این شاخه از دانش که هم هنر درش مستتر هست، هم عرفان درش هست و خلاصه هم فلسفه در اون نهفته است، جامع همه زیبایی هاست و رشته شما زبان فارسی است که بسیار رشته لطیف و دلنواز است. و مصداق این شعر هست که آفاق را گردیده ام، مهر بتان ورزیده ام، خوبان فراوان دیده ام، اما تو چیز دیگری. میخوام خدمتتون نقل کنم چیزی رو که از ابن بطوطه میگن. سفری کرده بوده به چین 40 سال بعد از فوت سعدی. همینطور که میبینید الان جوانای مشرق زمین، شاید در هندوستان هم اینطور باشه، در ایران هم هست، وقتی میخوان خیلی نشانه تجدد داشته باشن شعرهای انگلیسی رو میذارن و گوش میدن و میخونن. متاسفانه اون زمان ابن بطوطه نقل میکنه که در یک کشتی که رامشگران مینواختن و خوانندگان دست جمعی با هم میخوندن، این شعر رو با هم میخوندن با نوای بسیار دلنشین که آفاق را گردیده ام، مهر بتان ورزیده ام، خوبان فراوان دیده ام، اما تو چیز دیگری. شما در رشته تحصیل میکنید که از چین تا امپراتوری عثمانی وسعت داشته. دوستانی که به چین سفر کردن میدونن زبان فارسی زینت بخش کاخهای چینی است. یعنی وقتی تشریف ببرین تمام دور تا دور کاخهای چینی با زبان اشعار فارسی، به زبان فارسی اشعار، به اصطلاح فارسی، به زبان فارسی زینت بخش این کاخ ها هست. در هندوستان هم که شما همین رو منظره رو میبینید و در امپراتوری عثمانی قدیم هم کاخ هایی که هست همین گونه است. و حتی ورودی دفاتر و جایگاه های حکومتی همه با زبان فارسی تابلوهایی قرار گرفته. نکته دیگه که میخوام عرض کنم ظرفیت زبان فارسی است. ظرفیت زبان فارسی به حدی است که توانسته خودش رو به عنوان زبان حکومت در دوران تمدن اسلامی نشون بده، هم در اقصا نقاط که اسلام رواج داشته. به خصوص زبان علم است، باز این ظرفیت رو داشته که به عنوان زبان علم خودش رو عرضه کنه. و علل خصوص زبان هنر است که دیگه دوستان از صبح تا حالا درباره اون صحبت کردن. جایگاه اصلیش عرفان است، هنر است و آنچه که گفته شد. و در این باره ما میبینیم دانشمندان شرقی و غربی مطالب بسیار زیاد و مستندی دارن.
نمیخوام وقت شما عزیزان رو بگیرم. در خاتمه عرضم از خداوند متعال میخوام که روزی بشود که ما شکوفایی مجدد تمدن اسلامی و زبان فارسی رو شاهد باشیم. متشکرم. اس کی آنکھوں میں شفقت و الفت شکل بھی نقش معنی جیسی ہے، اس کو دیکھا تو دیکھتا ہی رہا، وہ پری کی کہانی جیسی ہے. پاس بانے رواج آتی ہیں، کل کی خاتون آج آتی ہیں، حوصلے زیست کے بڑھانے کو لکشمی دیوی راج آتی ہیں. میں گزارش کر رہا ہوں لکشمی راج کے تشریف لائیں، ڈائس پہ تشریف فرما. قابل ہستیوں کے سامنے مجھے منہ کھولتے ہوئے شرم آتی ہے، میں اس قابل ہوں نہیں ان لوگوں میں یہاں بیٹھوں اور کچھ بولوں، نہ مجھے پتہ تھا یہاں کچھ بولنا بھی ہے. ہم لوگوں نے جو کچھ تعریف سنی ہے فارسی کی، اس کے تعلق سے میں صرف اتنا کہنا ضرور چاہوں گی کہ بچپن میں ہم کو اردو پڑھاتے تھے گھر میں، ایک ماسٹر صاحب آتے تھے، اب ساتھ میں وہ فارسی بھی پڑھانے لگے تھے، مگر بدنصیبی ہماری کہ ہم پڑھے فارسی بیچے تیل، کچھ نہیں سیکھا ہم، ہماری نالائقی ہے، ورنہ ہم بھی آج آپ کے سامنے فارسی میں بولتے. جی میم، یہ تو ہوتا. اور دوسری بات یہ بولنا چاہوں گی، میں جتنی ہم سمجھتے ہیں کہ زبان شیریں ہے اردو، اور گلاب سے زیادہ معطر ہے اردو، تو اس کو معطر بنانے میں، اس کے خوبصورتی میں اضافہ کرنے والی زبان اگر ہے تو فارسی زبان ہے. اس کے الفاظ اتنے میٹھے ہیں، اگر ان کو نکال دیا جائے اردو زبان سے الگ، تو وہ کوئی زبان ہی نہیں ہوتی پھر. فارسی کا ہمارے اوپر جو احسان ہے اس زبان کا، ہماری زبان پر، یہ ہم بھول نہیں سکتے. یہ بڑی خوبصورت زبان ہے. ابھی میں یہاں بیٹھ کے سن رہی ہوں، بخدا میں کچھ سمجھ نہیں پا رہی تھی زیادہ، مگر بعض الفاظ اتنے مشترکہ ہیں اردو اور فارسی کے، تو ان الفاظ کو سن کے میں کچھ کوشش کر رہی ہوں کہ انہوں نے کیا کہا، یہ کہا، وہ کہا، مگر کاش کہ میں پوری طور پہ ان سب کے پورے الفاظ سمجھ سکتی، اور کاش کہ میں یہ سب باتیں سمجھ سکتی ہے جو یہاں بولی جا رہی ہے. اتنی میٹھی زبان ہے، ہم سب کو فخر ہے. اور میں مولانا آزاد اردو یونیورسٹی والوں کا شکر ادا کرتی ہوں کہ ایک فارسی سیکشن جو الگ یہاں بنایا ہوا اور اتنا کام کر رہا ہے. اور ابھی جو کہا گیا ہے کہ کافی مواد رکھا ہوا ہے جو ابھی لانا چاہیے، ان اس پہ بھی میرے خیال میں کام ہونا چاہیے، تاکہ اور آپ کے پاس ذخیرہ جمع ہوتا رہے. اور بعض کتابیں ہیں ایسی ہیں، بعض چیزیں ایسی ہیں جو شاید ہاتھ نہیں لگا سکیں گے ہم، اگر ان کو لا کے اپنے ہیریٹیج بنا کے رکھنا چاہیے لا کے واپس یہاں پہ. اور بس آپ جیسے قابل لوگوں کے سامنے میں میری حقیر ہستی کا اور میں کیا بولوں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. کاش کہ مجھے پتہ ہوتا کہ مجھے اتنی عزت افزائی ہونے والی ہے اور کچھ بولنا ہے، تو میں شاید جو چار باتیں لکھ کے لے آتی. میں آپ سب حاضرین محفل سے میں معافی چاہتی ہوں، میں آپ لوگوں کے قابل نہیں ہوں، زیادہ کچھ بول نہیں پاؤں. بہت بہت شکریہ، آپ نے جتنا بھی بولا بہت اچھا بولا، اور سب کے کانوں میں بند بولا. از فکر و دانش دارد آگاہی، درویش قلندر صفت و درگاہی، شاعر ناقد مفکر و دانشور، آقا احسان اللہ شکر اللہ. بنام خدا. از خرابی میگذشتم منزلم آمد بیاد، دست و پا گم کرده ای دیدم دلم آمد بیاد، سر به هم آورده دیدم برگ های غنچه را، اجتماع دوستان یک دلم آمد بیاد. سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما اندیشمندان و فرزانگان، به صدرنشینان مجلس و مخاطبان محترم. به ویژه سلام عرض میکنم خدمت استاد ارجمند جناب دکتر علی محمد معزنی که افتخار شاگردی ایشون در دوره دکترا نصیب من شد. خب راجع به دولت‌های دکن و دستاوردهای اونها در حوزه زبان فارسی کلیات رو گفتن اساتید، و جزئیات رو هم در سخنرانی‌های سپسین
خواهید شنید. یکی از نکاتی که همه به اون اذعان دارن این هست که دستاوردهای علمی و ادبی هند در نقطه نقطه این سرزمین پهناور در قالب نسخه های خطی در کتابخانه های مختلف وجود داره. بعضی از اونها فهرست نویسی شده، اما فهرست نویسی بعضی از اونها باقی مونده. بعضی از اونها تصویربرداری شده و تصویربرداری بعضی از اونها باقی مونده. اما اونهایی که فهرست نویسی شده و تصویربرداری هم شده، ارائه اونها با سیاست‌های سختگیرانه انجام میشه. یعنی اینکه بعضی از کتابخانه‌ها در هند یک سوم نسخه خطی رو در اختیار پژوهشگران قرار میدهند. من در نشست پیشین انجمن استادان سراسر هند این رو عرض کردم و خواهش کردم خوب است که در قالب یک بیانیه و در قالب یک درخواست جمعی از دولت هند خواسته شود که تصویر نسخه های خطی به سهولت و آسانی در اختیار پژوهشگران زبان فارسی قرار بگیرد، به این دلیل که اکثر دانشجویان مقاطع فوق لیسانس و دکتری از این دو حوزه خارج نیست کارشون، یا رو حوزه ادبیات معاصر کار میکنن یا ادبیات کلاسیک. ادبیات کلاسیک چیزی جز نسخه خطی نیست و دسترسی به نسخه های خطی برای تکمیل این پژوهش ها بسیار لازم است. به دلیل ضیق وقت و اینکه جناب آقای دکتر حداد عادل با ریاست دانشگاه حیدرآباد قرار ملاقات دارن، من صحبت خودم رو کوتاه میکنم. چند بیتی که همین چند دقیقه پیش ارتجالاً سروده شده رو خدمت شما تقدیم میکنم. هند و ایران در حیات خیشتن با دست خیش کارهای دلکش بسیار زیبا کردند. دین اسلام عزیز اینجا توانی تازه یافت، مسجد بسیار در این پهنه برپا کردند. هر کجا که مشکلی در زندگی سر می رسید، صد گره را با سرانگشت هنر وا کردند. خوشنویسی را به اوج اعتلا بنشاندند، صد هزاران نسخه خطی مهیا کردند. تا بیاموزند از هم رسم و راه عاشقی، شال همت بر کمر کفش ادب پا کردند. تا بیفروزند در جان شعله شعر و ادب، قامت جان را به سوی یکدیگر تا کردند. سبک هندی غالب از ایرانیان کرده است وام، روح در این کالبد را هندیان جا کردند. هند و ایران در مسیر بیکران زندگی، خوب همراهی برای خیش پیدا کردند. متشکرم. که بسیعی آن همیشه علوم و دانش ریز، بسیعی آن همیشه علوم و دانش ریز، رئیس مانو خوشبخت اسلم پرویز، بسد خلوص دعا می کنم که باشد شاد، بسد خلوص دعا می کنم که باشد شاد، پیام میں آتشی برپا کنو بیا برخیز. قابل صد احترام محترم آقای ڈاکٹر غلام علی حداد عادل، خانم مارو زادہ عادل صاحبہ، پدم بھوشن محترم موسی رضا صاحب، پروفیسر آزرمی دخت صفوی صاحبہ، قابل صد احترام لکشمی دیوی راج صاحبہ، پروفیسر مظفر شاہ میری صاحب، میرے رفیق کار
همدم پروفیسر احسان اللہ شکر اللہی اور سبھی کو بڑی محبت اور فراغ دلی سے کشادہ دلی سے آواز دینے والے پروفیسر عراق رضا زیدی صاحب اور میرے ساتھ ہی پروفیسر شاہد نوخے صاحب السلام علیکم خواتین و حضرات اساتذہ کرام میں اس یونیورسٹی کے خادم اول کی حیثیت سے بڑی سعادت سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ موقع میسر آیا کہ اس اجلاس کو یہاں پہ ہم منعقد کریں مجھے بہت خوشی ہے کہ مختلف علاقوں سے کہاں کہاں سے لوگ سفر کر کے اور وہ صعوبتیں اٹھا کے تشریف لائے یہ اردو یونیورسٹی ہے اور اردو اور فارسی زبان کا جس طرح تعلق ایک ہے اسی طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی نشو و نما اور ارتقا بھی جڑی ہوئی ہے میں مختصراً چند نکات آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا پہلے تو میں بے انتہا تائید کرتا ہوں جو پروفیسر شاہ میری صاحب نے عرض کیا کیونکہ میری بھی التجا بھی یہ ہے اور مشاہدہ بھی یہ ہے کہ ادب ہے وافر مقدار میں ہے لیکن علمی تحقیق کی بہت ضرورت ہے اور اس رخ یہاں آپ لوگ موجود ہیں جتنا کام کر سکیں کم ہے ہمارے سامنے ہمارے ایرانی مہمان موجود ہیں جن سے ہم نے سنا ان کے خیالات میں ایسا سمجھتا ہوں کہ ایران کی مثال ہم اپنے سامنے رکھیں اور اس میں خاص طور سے کس طرح سے انہوں نے فارسی کو علمی زبان بنایا یہ میرے لیے ایک اہم نقطہ ہے کیونکہ جب سے یہ خاکسار یہاں آیا ہے اس کی بھی کوشش یہی ہے کہ کس طرح سے ہم اردو کو پھر سے علمی زبان بنا سکیں اور اس میں مانو اپنا وہ کردار ادا کر سکے جس کے لیے یہ وجود میں آئی تھی میں پہلے دن سے اس بات کو کہتا ہوں کہ اردو یونیورسٹی کسی اردو ڈپارٹمنٹ کا ایکسٹینشن نہیں ہے اس کا وجود میں آنا ایک نعمت ہے جس کی مجھے ایسا لگتا ہے اگر اس جسارت کی اجازت دیں کہ ہم سب نے بحیثیت مسلمان جس طرح سبھی نعمتوں کی وہ پذیرائی اور قدر نہیں کری اس کا شکار یہ مانو بھی ہے کیونکہ یہاں سے جس انداز سے علم کے خزانے نکلنے چاہیے تھے اور علوم کی منتقلی اردو میں ہونی چاہیے تھی جس کی مثال ہمیں ایران میں ملتی ہے آپ کو ہر مضمون کی وہاں کی کتابیں ان کی دانشگاہوں میں کس طرح سے تدریس اگر میرے بس میں ہو تو میں اپنے تمام ساتھیوں سے کہوں کہ ایران کا دورہ لگائیے اور دیکھیے کہ وہاں کس طرح سے فارسی زبان کو علم کی زبان بنایا گیا ہے جب تک ہم اس رخ کاوش نہیں کریں گے اردو کی ترقی ممکن نہیں ہے تو اردو کو جہاں فارسی سے جوڑتے ہیں قصیدہ خوانی کرتے ہیں اور یقیناً اس رشتے میں کوئی شک نہیں ہے بلکہ ہمارے پاس تو لباس بھی فارسی کا ہے کیونکہ اردو زبان فارسی رسم الخط میں لکھی جاتی ہے اس بات کو میں اکثر کہتا ہوں کہ لباس ہمارے پاس فارسی کا ہے تو ایسے میں اگر ان سے ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ کس طرح سے وہ اس زبان کو اپنے ہاں مستعمل کر رہے ہیں تو اردو یونیورسٹی کی قیام کی وجہ ادھوری رہ جائے گی اور دوسری چیز جیسا یہاں شاہ میری صاحب نے ذکر کیا دیکھیے ایک عرصے نہ صرف اس علاقے میں بلکہ ہندوستان میں فارسی کی حکومت تھی کیا کچھ اس وقت نہیں ہوا ہوگا ہمیں صوفیزم کی چیزیں ملتی ہیں شاعری ملتی ہے نثری نمونے ملتے ہیں جو ہم نے کچھ منتقل کیے ہیں دیگر زبانوں میں لیکن کیا اس زمانے میں حکومتیں نہیں تھیں تو کیا اس زمانے میں پولیٹیکل سائنس اور پبلک ایڈمنسٹریشن کا مواد فارسی میں نہیں ہوگا کیا اس وقت طبیب نہیں تھے تو کیا طب کا مواد فارسی میں نہیں ہوگا
کیا اس وقت علمی کاوشیں نہیں ہو رہی تھیں تو کسی انداز کا سائنسی اور علمی مواد نہیں ہوگا. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جن کی اکثریت آج بھی غیر محفوظ ہے اور صرف فارسی زبان میں محدود ہے. اس کو اردو میں منتقل کرنا اگر ہم لوگ نہیں کریں گے تو کون کریں گے؟ مجھے خوشی ہے کہ میری اس عرض داشت کو شعبہ فارسی نے تھوڑا سا سنا تھا اور ایک کانفرنس اس رخ پہ ہوئی تھی. لیکن جب اندھیرے بہت ہوں تو ایک چراغ سے کچھ نہیں ہوتا. یہاں اتنے ہاتھ موجود ہیں جو بہت کچھ چراغ جلا سکتے ہیں. تو میری خواہش ہے اور یہ درخواست ہے آپ سے, کیونکہ دیکھیں یہ بقا کا سوال ہے. مجھے اپنا بچپن کا وہ زمانہ یاد ہے کہ جب دہلی میں انگلو عربک اسکول میں میں پہنچا تو وہ مڈل کلاسز میں, یعنی چھٹے ساتویں اور آٹھویں میں, ہمیں تین زبانوں کا موقع ملتا تھا پڑھنے کا. تھری لینگویج فارمولا چلتا تھا, فارسی, عربی اور سنسکرت. میں نے عربی لی تھی, لیکن فارسی میں ہمارے مرسلین صاحب کی کتابیں مجھے یاد ہیں موجود تھیں. مرسلین صاحب کا تعلق دہلی کالج سے تھا جس ادارے سے میں نکلا. جو کچھ سیکھا ہے آج میں سمجھتا ہوں اسی در و بام کی برکت ہے اور ان اساتذہ کی دعائیں ہیں میرے ساتھ. تو وہ دور دیکھتے ہوئے کہ جس وقت اردو دہلی میں چھ اسکول مجھے یاد ہیں جہاں فارسی زبان پڑھائی جاتی تھی, کلاسیں تھیں, آج وہ سمٹ کے یہاں آ چکی ہے کہ اردو ڈپارٹمنٹ کے شعبے میں بھی فارسی نہیں پڑھائی جاتی, جبکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اردو اور فارسی کا تعلق ہے. دہلی یونیورسٹی میں نہیں ہے. اب اگر ہم اپنے ایم اے اردو کے بچوں کو بھی فارسی نہیں پڑھاتے تو وہ کتنے بڑے مواد سے کٹ جاتے ہیں. تو یہ منظرنامہ ہے, یہ حقیقتیں سامنے نظر آ رہی ہے. اگر اس کے لیے ہم نے کمر نہیں کسی اور کھڑے نہیں ہوئے تو یقیناً اس بات کی تو جیسے یقین آپ کو ہے مجھے بھی ہے کہ آپ کی نوکری پہ بھی آش نہیں آئے گی, آپ کی کیس کے تحت پروموشنز بھی ہوتی رہیں گی, آپ جہاں پہ بھی ہیں آپ کی تنخواہیں بھی بڑھتی رہیں گی, اور آپ جب ریٹائر ہوں گے تو آپ کو گریجویٹی پینشن ہر چیز ملے گی. لیکن کیا اگر میں اسی حد تک سوچتا ہوں تو حق ادا کر رہا ہوں ذمہ داری کا جو مجھے دی گئی ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ یہاں کچھ کمی ہے. ہمیں اپنی ذات سے باہر نکل کے سوچنا ہوگا, کوشش کرنی ہوگی, کیونکہ جب تک ہم کوشش نہیں کریں گے بات آگے نہیں بڑھے گی. جتنی کوشش کریں گے اتنا ہی نصیب ہوگا. اولئک لہم نصیب مما کسبوا. ہمارے کسب سے ہمارے نصیب جڑے ہوئے ہیں. کسب سمٹ چکا ہے تو نصیب بھی سمٹ رہا ہے, اس کا گلہ مت کیجیے. کسب کو وسیع کیجیے, کوششیں بڑھائیے. ناممکن کچھ نہیں ہے, بہترین زبان ہے, بہترین مواقع ہیں. شاید کوششوں کی کمی ہے, نئی جہاد کی کمی ہے. تحقیق کے میدان میں آئیے, ادب کی آبیاری تو بہت ہو گئی. میں بہت شکر گزار ہوں ایک دفعہ پھر ان تمام مہمان گرامی کا جو یہاں تشریف لائے, رونق بخشی اس اسٹیج کو, اردو یونیورسٹی کو. اور مجھے یقین ہے کہ یہ تین دن آنے والے آپ سب لوگوں کے لیے بے حد علم افزا ہوں گے. میری نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہیں. خدا حافظ. السلام علیکم.